अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आपका मेज़बान समर अब्बास। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज दो तीन बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हुई हैं सुबह से। नंबर एक, वो लोग जो हफ्ते में दो छुट्टियां एंजॉय करते थे, तकरीबन हर कोई करता था, तो उनके लिए बुरी खबर आज ये आई है कि शहबाज शरीफ साहब ने सुबह सवेरे ऑफिस जाते ही एक तो सरकारी जो दफातर हैं उनके औकात कार तब्दील कर दिए हैं, और अब दफातर सुबह 10 बजे के बजाय 8 बजे खुला करेंगे। नंबर टू, शहबाज शरीफ साहब ने आज पहला काम ये किया है कि हफ्ते में दो जो तातीलात थी, यानी हफ्ते और इतवार की जो छुट्टियां होती थी, वो ख़त्म कर दी हफ्ते की छुट्टी, और अब हफ्ते में एक ही छुट्टी हुआ करेगी, वो है इतवार के दिन की। तो ये नाजरीन के लिए, मुलाजमीन के लिए कोई ज़्यादा अच्छी खबर नहीं है, लेकिन शहबाज शरीफ साहब का ये उसमें अपनी उनकी एक सोच है। वो ये कह रहे हैं कि काम, वक्त बड़ा कम है, काम बहुत सारे करने हैं, इसलिए बहुत ज़्यादा से ज़्यादा काम करना है। बहरहाल अब देखते हैं वो कितना काम कर पाते हैं, कितने टाइम तक वो मुल्क के वज़ीर आज़म रह पाते हैं, चूँकि पीटीआई की जानिब से जो कैंपेन है उनको इक़्तिदार से हटाने की, वो तेज़ से तेज़ तर होती चली जा रही है। इस पर भी हम बात करेंगे। और नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर के अंदर आज तहरीक अदम एतमाद आ गई है। वज़ीर आज़म सरदार अब्दुल क़य्यूम ख़ान न्याज़ी के ख़िलाफ़, जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वज़ीर आज़म हैं, उनके खिलाफ ये क्यों आई अदम एतमाद, और उन्होंने इसका एक तोड़ निकाला है। क्योंकि पीटीआई के अपने जो पार्टी प्रेसिडेंट हैं सरदार तनवीर इलियास साहब आज़ाद कश्मीर में, वो अब मुतबादिल वज़ीर आज़म के तौर पर उनका नाम सामने आया है। एजेके में ज़रा तहरीक अदम एतमाद का जो तरीक़ाकार है, जो कानून है, वो थोड़ा मुख्तलिफ है सेंटर से। उस पर भी मैं आपको आगे चल के बताऊँगा ये मामला है क्या। पहले मैं आपको ज़रा बता दूँ, जो गुज़िश्ता रात ऐवान सदर में तकरीब हल्फ बर्दारी में जो तलावत की गई, उस पर मुझसे एक सारिफ ने आज पूछा, कल आपने उसका इब्तिदाइया में ज़िक्र किया था लेकिन बाद में उसका ज़िक्र नहीं हो सका। मैं मुझे याद आ रहा है मैंने ज़िक्र किया था एंड पे जाके, लेकिन अगर नहीं हो सका तो मैं बताता चलूँ कि जो तलावत कल हुई थी, उसमें जो आयत पढ़ी गई, जो आयात पढ़ी गई, जिसमें वो था कि व तो इज़्ज़ु मन तशा व तुज़िल्लु मन तशा, इज़्ज़त भी अल्लाह के हाथ में और ज़िल्लत भी। तो इसमें नाज़रीन, जो पूछा गया बाद में, जो थे कारी थे, जो डॉक्टर साहब से पूछा गया बाद में कि ये क्या मामला था, आपने क्या खुद से इंतखाब किया इसका, या किसी ने आपको कहा, ये कैसे हुआ, ये इंतखाब, इस इन आयात का इंतखाब आपने कैसे किया? क्योंकि वो पॉलिटिकल जो मौजूदा एनवायरनमेंट है उसके अंदर जो है ना, वो बहुत उसकी मुनासबत जो है वो बन रही थी एक पॉलिटिकल पार्टी, यानी कि शहबाज शरीफ साहब या मौजूदा जो गवर्नमेंट है उसके नुक्ता नज़र से उसकी रेलेवेंस बन रही थी। तो उस पे जब पूछा गया कारी साहब से, तो उन्होंने कहा कि ये मैंने 5 मुख्तलिफ आयात का, यानी कि मुख्तलिफ आयात के सेट्स का मैंने इंतखाब किया था, तो उनमें से मुझे इस पे टिक किया गया कि आपने ये वाली तिलावत करनी है। तो ये हो गया जनाब। नंबर 2, अब मामला ये है कि जो इस वक्त मामलात बन रहे हैं, शहबाज साहब जो हैं वो अब आज वजारतों के हवाले से बिज़ी रहे हैं, पूरा दिन कंसल्टेशन उनकी चलती रही है। वो मिले हैं, बलूचिस्तान अवामी पार्टी के डेलीगेशन से मिले हैं, एमक्यूएम के वफ़द से मिले हैं, मौलाना साहब से मिले हैं, फिर आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो जरदारी के साथ मुलाकात की है आज नौ मुंतखब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने। और आज का दिन इंपॉर्टेंट है कि आज जो काबीना है वफाकी, उस पर मुशावरत को हतमी शक्ल दी जाएगी, और अगली काबीना में कौन कौन से वज़रा शामिल होंगे, जो पावर शेयरिंग फार्मूला है, वो आज तमाम जो कोलिशन पार्टनर्स हैं शहबाज शरीफ साहब के, उन सब से मिल के वो डिस्कस किया जा रहा है। शहबाज शरीफ साहब जो है वो कराची भी जा रहे हैं, और कराची जाके बाज़ार क़ायद पर वो जो उनके कोलिशन पार्टनर्स हैं, जो मुख्तलिफ जो जमातें थी साबका पोजीशन इत्तेहाद में, अब वो हुकूमती इत्तेहाद में आ गई हैं, उनके रहनुमाओं के हमरा शहबाज शरीफ बाज़ार क़ायद पर जाएंगे, और इसके बाद वो एमक्यूएम के मरकज़ बहादुराबाद भी जाएंगे, और सिंध सेक्रेटेरिएट भी जाएंगे, जहाँ वो सिंध हुकूमत के साथ मिल के जो कराची का तरक्याती काम है उन पे, उसके बारे से मुशावरत होगी। लेकिन जो टाइम है शायद शहबाज साहब के पास बड़ा ही कम है, क्योंकि इमरान खान साहब ने अपनी जो कैंपेन है इस हुकूमत को हटाने के लिए, फौरी तौर पे इलेक्शन के लिए, वो बड़ी तेज़ कर दी है। एक तो पेशावर में जलसा होने जा रहा है जी, कल काफ़ी बड़ा जलसा एक्सपेक्टेड है पेशावर में, इमरान खान साहब की जानिब से एक बहुत मैसिव क्राउड जो है वो एक्सपेक्टेड है, कल इशा के बाद पेशावर में निकलेगा। जिस तरह से बग़ैर कॉल, यानी कि बग़ैर किसी लीडर के इतवार को इतनी बड़ी तादाद में लोग निकल आए थे, तो बुध को तो एक जलसा है जिसमें इमरान खान खुद भी जा रहे हैं, तो मुतवक्का है कि बहुत बड़ा जलसा होगा।
پھر اس کے بعد جو نیکسٹ ہوا معاملہ وہ کراچی میں 17 کو جلسہ تھا، اب کراچی میں 16 تاریخ کو جلسہ ہو رہا ہے۔ یعنی خان صاحب جو ہیں وہ تیز کر رہے ہیں اپنی کیمپین کو، اور پلان یہی ہے کہ آخری جو جلسہ ہوگا وہ اسلام آباد میں ہوگا اس کیمپین کے سلسلے میں، جو وہ اس حکومت کو گرانے کے لیے جو تحریک شروع کر رہے ہیں اس تحریک کے سلسلے میں، اور لانگ مارچ کر کے لوگ آئیں گے اسلام آباد، اور اسلام آباد میں بڑا جلسہ ہوگا جس سے فیصلہ کن جلسہ قرار دیا جا رہا ہے۔ ناظرین، اس کے بعد جو دوسرا معاملہ ہے وہ ہے پی ٹی آئی کے کارکنان کے حوالے سے جو گرفتار کیے جا رہے ہیں۔ سوشل میڈیا پر جو کیمپین رن کی گئی پچھلے 3-4 روز سے، جو مہم چل رہی ہے ایک منظم، جس میں آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ کے خلاف اور ججز کے خلاف، وہ 5 رکنی بینچ کے ججز جنہوں نے فیصلہ دیا آدھی رات کو عدالت لگا کر، ان ججز کے بارے، یا جنہوں نے آدھی رات کو عدالت لگائی بعد میں فیصلہ پہلے دیا تھا، ان کے خلاف ایک پوری کیمپین چل رہی ہے اس وقت بہت زیادہ، کہ کسی کو ان کو امریکہ کا ایجنٹ بھی قرار دیا جا رہا ہے، امریکہ کا غلام بھی قرار دیا جا رہا ہے، پھر چونکہ انہوں نے عمران خان کی سپورٹ نہیں کی، ہیلپ نہیں کی، تو ان پہ بھی غداری کے فتوے لگ رہے ہیں۔ تو ناظرین، 50,000 کے قریب مختلف سوشل میڈیا اکاؤنٹس جو ہیں، پیجز ہیں، وہ آئیڈینٹیفائی ہوئے ہیں، اور متعدد لوگ اس میں ان کے نام سامنے آئے ہیں جو پیجز رن کر رہے تھے۔ کچھ لوگ بھی ہیں ابتدائی طور پر کوئی جو سامنے آئے ہیں، 1000 کے قریب اکاؤنٹس ہیں جو مختلف ایک یعنی کہ شخصیات ہیں جو مختلف اکاؤنٹس رن کر رہے تھے آگے، یعنی مختلف جو ڈمی اکاؤنٹس تھے جن سے ری ٹویٹس ہوتے تھے، ٹرینڈز بنتے تھے۔ ایک گرفتاری آج ہوئی ہے لاہور میں، اور ایک گرفتاری ہوئی ہے ملتان میں۔ ان بندوں کی طرف سے یہ ہے کہ یہ ٹرینڈز چلا رہے تھے فوج کے خلاف اور عدلیہ کے خلاف، اور ایف آئی اے میں ایک میٹنگ ہوئی ہے ایف آئی اے ہیڈ کوارٹر میں، جس میں سائبر کرائم ونگ کو یہ ہدایات دی گئی ہیں کہ جتنے بھی اکاؤنٹس ہیں جو کیمپین رن کر رہے ہیں، جنہوں نے منظم ایک کیمپین کی ہے، سوشل میڈیا ٹرینڈ چلائے ہیں اداروں کے خلاف، ریاستی اداروں کے خلاف، جوڈیشری کے خلاف، ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے۔ تو وہ ایکشن شروع ہو چکا ہے، گرفتاریاں شروع ہو چکی ہیں، اور مزید گرفتاریاں آنے والے 3-4 روز کے اندر جو ہے مزید گرفتاریاں ہوں گی۔ 2 بندے تو گرفتار، جن کے نام بھی آگے سامنے کو 8 کے قریب مزید لوگ بتائے جا رہے ہیں کہ وہ بھی گرفتار ہوئے آج، اور ان کے پاس کوئی 1400 کے قریب ٹوٹل اکاؤنٹس ہوئے ہیں وہ نکلے تھے ان کے پاس سے، جو یہ رن کر رہے تھے مختلف ناموں سے، آئی ڈیز کے ساتھ، فیک آئی ڈیز ان کے پاس تھے، اکاؤنٹس بنے ہوئے تھے جہاں سے ایک ہی طرح کا پیٹرن پہ ری ٹویٹس ہو رہے تھے، ٹرینڈز بن رہے تھے۔ اس پہ یہ فیصلہ ہوا ہے ایف آئی اے میں کہ جو لوگ بھی یہ اداروں کے خلاف کوئی چلائیں گے، مہم چلائیں گے سوشل میڈیا پر، تو ان کے خلاف سخت سے سخت ایکشن لیا جائے گا، گرفتاریاں ہوں گی اور سزائیں بھی ہوں گی، تاکہ آئندہ کے لیے یہ سلسلہ رکے۔ دوسری طرف اب احتجاج کے اندر دیکھنا ہے کہ پی ٹی آئی کے احتجاج کے اندر لوگ کیا اپنی جو غصہ تھا وہ ٹھنڈا ہوتا ہے نہیں ہوتا ریاستی اداروں کے حوالے سے یا ججز کے حوالے سے، یہ بھی پتہ لگنا شروع ہو جائے گا، لیکن قیادت کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اس طرح کے ٹرینڈز مت چلائے جائیں۔ اب آزاد کشمیر کے اندر بھی بڑا انٹرسٹنگ ماحول بن گیا جی، اس پہ بھی کوئکلی میں بات کرنا چاہوں گا کہ آزاد کشمیر میں یہ ہوا ہے کہ جو موجودہ وزیر اعظم ہے سردار عبدالقیوم خان نیازی، ان کے خلاف تحریک عدم اعتماد پاکستان تحریک انصاف کے اپنے ایم ایل ایز، یعنی ممبر لیجسلیٹو اسمبلی، جو قانون ساز اسمبلی آزاد کشمیر کے جو ارکان ہیں پاکستان تحریک انصاف کے، انہوں نے جمع کروا دی۔ اب آزاد کشمیر میں تحریک عدم اعتماد کے حوالے سے قانون ہے کہ دوسرا ناظرین معاملہ یہ ہے کہ وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم خان نیازی کے خلاف پاکستان تحریک انصاف کے اپنے 25 ارکان نے تحریک عدم اعتماد سائن کر کے جمع کروا دی ہے۔ اس میں کسی اپوزیشن کے ممبر کا سائن نہیں ہے۔ بتایا یہ گیا ہے کہ اپوزیشن نے چونکہ تحریک عدم اعتماد لانی تھی، تو ان کی تحریک عدم اعتماد سے پہلے ان کو روکنے کے لیے پی ٹی آئی نے خود ہی یہ تحریک عدم اعتماد جو ہے وہ جمع کروا دی ہے۔ وزیر لوکل گورنمنٹ آزاد کشمیر کے خواجہ فاروق احمد، جو پاکستان تحریک انصاف کے مرکزی عہدیدار بھی ہیں، انہوں نے یہ وضاحت کی ہے کہ یہ پارٹی قیادت کی جانب سے ہدایات پر یہ جو عدم اعتماد کی تحریک جمع کروائی گئی ہے، اپوزیشن کی جانب سے ممکنہ تحریک عدم اعتماد کی وجہ سے۔ اس سٹوری پہ میں کام کر رہا ہوں، کچھ اہم حقائق میرے پاس آ رہے ہیں، میں اپنی اگلی ویڈیو میں یہ تمام حقائق آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ یہ معاملہ ہے کیا اور اب ہونے کیا جا رہا ہے۔ پرائم منسٹر آزاد کشمیر ایک بڑی انٹرسٹنگ اسٹریٹجی بنا رہے ہیں، وہ اسٹریٹجی کیا ہے وہ اگلی ویڈیو میں آپ کے ساتھ میں شیئر کروں گا۔ اس پہ کیونکہ مزید کچھ حقائق ہیں جو میں اکٹھے کر رہا ہوں، تو تمام حقائق کو اکٹھا کر کے ایک ہی اسٹوری میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا نیکسٹ ویڈیو میں،
تو یہ تمام معاملات ہیں جو اس وقت ہو رہے ہیں. گرفتاریوں والا معاملہ جو ہے وہ آنے والے 2 دن کے اندر مزید تیز ہوگا پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کا. اور شہباز شریف صاحب جو ہیں ان کے لیے وقت کم ہے، مقابلہ سخت ہے، چونکہ انہیں اس بات کا اندازہ ہو گیا ہے کہ پی ٹی آئی کے کارکنان جس جوش و ولولے کے ساتھ نکلے ہیں، جس طرح سے عمران خان صاحب جو ہیں وہ جس چیز کے پیچھے پڑ جائیں وہ چھوڑتے نہیں ہوتے، ان کی نیچر ہے. تو آنے والے 1-2 ماہ کے اندر وہ بہت زیادہ ہیٹ بڑھائیں گے پولیٹیکل، تو شاید گورنمنٹ کا چلنا مشکل ہو جائے. دوسری طرف کابینہ جو ہے وہ تشکیل ہونی ہے، آج اس پہ حتمی مشاورت ہو رہی ہے. شام تک جو ہے نام آج شام تک یا کل صبح تک نام جو ہے کابینہ کے سامنے آ جائیں گے. فی الوقت مریم اورنگزیب کا ہے کہ وہ وزیر اطلاعات بننے جا رہی ہیں، اور رانا ثناء اللہ وزیر داخلہ ہیں. پھر خواجہ آصف وزیر دفاع ہو سکتے ہیں، وزیر توانائی بھی ہو سکتے ہیں، ان دونوں میں سے ایک وزارت ان کو ملے گی. پھر وزیر خارجہ دینا ہے جی پیپلز پارٹی کو. فی الوقت ابھی تک جو کنسلٹیشن ہے وزارت ہاؤسنگ دینی ہے مولانا صاحب کی پارٹی کو، اور اوورسیز پاکستانیز کی، اور میری ٹائم افیئرس کی وزارت دینی ہے متحدہ قومی موومنٹ کو. یہ سارے معاملات آج ڈسکس ہو رہے ہیں. تو شام تک یا کل صبح تک کابینہ کے ارکان کے نام جو ہیں حتمی فہرست سامنے آ جائے گی. جو بھی ڈیٹیلز آپ سامنے آئے گی واپس شیئر کریں گے. فی الوقت اجازت دیجیے، اللہ حافظ.